السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب لوگوں کو میری طرف سے رمضان شریف مبارک ہو. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صحت کے ساتھ اس کے ساتھ رکھے, اپنے حفظ ایمان میں رکھے. اللہ تعالیٰ آج ہم مٹن بنانے والے ہیں, بہت کم اس میں بنانے والا ہوں مٹن. دیکھیے اب یہ کوشش کریے, ان شاء اللہ تعالیٰ بچوں کو بڑوں کو سب کو پسند آئے گا. ابھی ہم اس کو جو ہے بوائل کر لوں گا میں, اس کے بعد مسالے لگاؤں گا, آپ کو بتاؤں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. ابھی میں اس کو جو ہے بوائل کرنے کے لیے تھوڑا سا ایک پانی ڈالوں گا, ایک آدھا کپ پانی ڈال کے اس کو بوائل کرنے رکھ دوں گا. اس کے بعد دیکھیے آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ تمام پروسیجر بتاؤں گا. ہاں, میں نے چڑھا دیا ہوں اس کو بوائل ہونے کے لیے. ایک 10 منٹ کے لیے ہم بوائل کریں گے, اس کے بعد مسالے ملا کے اس کو فرائی کر لیں گے. اور آپ میں جس طرح سے بتا رہا ہوں آپ کو, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کوشش کریے ایسی اس طرح سے بنائیے آپ, اور آپ جو ہے بہت مزہ آئیں گا آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ. گوشت یہ ہے, زیرہ پاؤڈر, گرم مسالہ, کٹی ہوئی مرچی, لال کشمیری مرچ, نیمبو, ہلدی, ادرک لہسن, کوتمیر اور تیل, نمک. ابھی ہم اس کے اندر ڈال دیں گے. ابھی بوائل ہو چکا ہے ہمارا مٹن. اب دیکھیے آپ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع کریں گے ہم فرائی کرنا. میرا چینل اگر آپ سبسکرائب نہیں کیے تو کر لیجیے فوراً, اور بیل آئیکن بٹن دبائیے, دل پہ ہاتھ رکھیے. مٹن ڈال لیے ہم اس کے اندر, ابھی ادرک لہسن ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, ادرک لہسن ڈالیں گے, ہلدی ڈالیں گے, لال مرچ ڈالیں گے, مکس کر لیں گے اپنا مٹن کو. یہ زیرہ پاؤڈر ڈالیں گے, اس کے اندر کٹی ہوئی لال مرچ ڈالیں گے تھوڑی سی, اور گرم مسالہ اور ڈالیں گے. اس کو اچھے سے بھون لیں گے, بھنائی کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اب ذائقہ نمک ڈالیں گے اس میں, ذائقے کے حساب سے ڈالیے, زیادہ مت ڈالیے. پھر یہ نیمبو کا رس ڈالیں گے اس میں, کوتمیر ڈالیں گے, بہت چٹپٹا بننے والا ہے یہ فرائی مٹن, بہت پسند آئے گا بچوں کو بڑوں کو. آپ کو جتنا تیز ہونا ہے آپ اتنا تیز کر سکتے ہیں, پھیکا ہونا ہے تو پھیکا. پانچ سے 10 منٹ رکھیں گے ہم اس کو, ڈھاپ کے رکھا ہوں میں سلو آنچ پہ, سم پہ بالکل. اس کے بعد ہم اس کو وہ کریں گے, ڈش آؤٹ کریں گے, اور جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو پسند آئے گا. اور بنا کے ٹرائی کریے روٹی کے ساتھ, تندور کے ساتھ, نان کے ساتھ, آپ اس کو کھا سکتے ہیں پراٹھے کے ساتھ. بہت بہترین بننے والا گوشت ہے, یہ چٹپٹا گوشت ہے. آپ اس کو ٹرائی کریے, ضرور ٹرائی کریے. دیکھیں یہ ہو چکا ہے, ابھی ہم ڈش آؤٹ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ اس کو ضرور ٹرائی کریے آپ, سمجھے آپ. کوئی زیادہ مسالے نہیں ڈالا اس کے اندر, سمجھے آپ. ابھی ہمارا ڈش آؤٹ ہو گیا ہے, ٹیبل پہ آ گیا. ان شاء اللہ تعالیٰ بچوں کو سب کو بہت پسند آئے گا, اللہ کے فضل کرم سے ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو صحت کے ساتھ, اس کے ساتھ اپنے حفظ ایمان میں رکھے پروردگار, اور سب بچوں کو اپنے حفظ ایمان میں رکھے اللہ تعالیٰ. اور ہمارے چینل کو اگر آپ وہ نہیں کرے, سبسکرائب نہیں کرے, تو جو ہے
जल्द से जल्द करिए, बेल आइकॉन दबाइए और मेरे फीडबैक दीजिए इसका कि जो है कैसा बना है ये फ्राई, मटन फ्राई, और इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। इंशाल्लाह फिर हाजिर होऊंगा फिर एक नई डिश के साथ, नए उसके साथ इंशाल्लाह ताला। हमको इजाज़त दीजिए, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। फिर से अपने अमान में रखिए अल्लाह ताला। हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करिए मेरे यूट्यूब चैनल, बेल आइकन एक्टिवेट करिए। थैंक यू।